دعا ایک ایسا عمل ہے کہ جو بذات خود عبادت ہے انسان چاہے اپنے دنیاوی مقاصد کے لیے کچھ مانگ رہا ہو کہ اللہ مجھے روزگار دے دے یا اللہ مجھے صحت دے دے تو مانگ تو رہا ہوتا ہے وہ اپنی دنیا کے مقاصد کے لیے لیکن اس کا فوری اثر یہ ہوتا ہے کہ اس کو اللہ تبارک تعالی عبادت قرار دے دیتے ہیں بذات خود عبادت یعنی بس دعا مانگنے پر ہی فوراً اجر مل جاتا ہے اس لیے کوئی دعا بھی ایسی نہیں ہے جو مقبول نہ ہو اس لحاظ سے ہر دعا مقبول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک عبادت قرار دے کر اس پر اجر لکھ دیا لیکن ضور سربرۃ عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں مانگی ہیں وہ ایسی ہیں کہ جن میں علوم پنہا ہے ہر ایک کے بس میں نہیں ہے کہ ان با اس بات کا اس درجے میں ادراک کر سکے جس طرح ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعاؤں میں کیا اور اسی کے ساتھ ساتھ اس میں تعلیم بھی ہے امت کو یہ تعلیم ہے کہ دعا کس طرح مانگو اور کیا مانگو انسان بس اوقات بیٹھا ہوتا ہے دل رہا ہوتا ہے کہ میں اللہ سے مانگوں دعا کروں لیکن سمجھ میں نہیں آتا کیا مانگوں تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین و دنیا کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس کی دعائیں تلقین نہ فرمائی ہوں اور ان دعاؤں کا ایک ایک جملہ ایک ایک فقرہ ایک ایک لفظ اپنے اندر معنی کی کائنات رکھتا ہے تو ایک دعا جو مناجات مقبول کی دعاؤں میں میں اتوار کے دن کی جو منزل ہے اس میں سے منتخب دعاؤں کی بات کر رہا ہوں تو ایک دعا ہے جو ہے ذرا لمبی لیکن اس میں بھی بڑے زبردست سبق اللہ تبارک و تعالی نے عطا فرمائے ہیں وہ پہلے میں پڑھتا ہوں اور پھر اس کا ترجمہ اور اس کا مطلب عرض کرنے کی کوشش کروں گا دعاية ايه؟ اللهم اقسم لنا ما من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك. ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. ومن اليقين ما تهبن به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا باسماعنا بابصارنا بقوتنا ما احييتنا. بجعله البارس منا بجعل ثأرنا على من ظلمنا بنصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا تو ایک ایک جملہ اس کا ایسا ہے کہ اپنے اندر ایک عجیب تعلیم کی کائنات رکھتا ہے پہلا جملہ یہ ہے کہ یا اللہ ہمیں اپنے خشیت کا یعنی اپنے خوف کا اپنے ڈر کا اتنا حصہ عطا فرما دے جو ہمارے اور ہمارے گناہوں کے درمیان حائل ہو جائے اتنا ڈر ہمیں مل جائے آپ کا اتنا خوف ہمارے دل میں پیدا ہو جائے کہ جو ہمیں گناہوں سے روک دے اللہ تبارک و تعالی نے کی ذات ایسی ہے کہ ایک طرف وہ رحیم و کریم بھی بے انتہا ہے اور دوسری طرف اللہ بچائے اس کا جلال اس کی کبریائی اس کی عظمت اور پھر اس کا عذاب اتنا بڑا ہے کہ انسان یہاں تصور نہیں کر سکتا اور کہا گیا ہے کہ ایمان و بین خوفی و رجا ایمان خوف اور امید کے درمیان رہنا چاہیے یعنی ایک طرف خوف ہو باری تعالیٰ کی رعب ہو باری تعالیٰ کا اس کی عظمت کا اس کی کبریائی کا اس کے جلال کا اور اس کے اللہ بچائے اس کے عذاب کا اور دوسری طرف امید ہو باری تعالیٰ کی رحمت سے اس کے مغفرت سے اس کے جمال سے اس کے کمال سے امید ہو یہ دونوں چیزیں ساتھ ملتی ہیں تو ایمان مکمل ہوتا ہے اگر صرف خوف ہی خوف ہو تو اللہ بچائے زندگی گزارنا مشکل ہو جائے اور اگر امید ہی امید ہو تو اللہ بچائے انسان آزاد ہو کے پتہ نہیں کس گناہ میں جا پڑے